फिर से हाजिर है। जी, आपकी सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मशहूर ज़माना फैज़ाबाद धरना केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। तकरीबन 4.5 साल के बाद ये केस समाअत के लिए मुकर्रर किया है और 28 सितंबर को चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में जो है वो 3 रुकनी बेंच इस मामले पर इस नज़रसानी दरअसल दरखास्तें हैं उस पर समाअत करेगा। और नज़रसानी की दरखास्तें जो हैं वो तहरीक इंसाफ और MQM की जानिब से जो हैं वो दायर की गई थी, लेकिन नज़रसानी पे आज तक समाअत नहीं हुई। ये पहली समाअत होगी, लेकिन इससे पहले चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने आज से 4.5 साल पहले तकरीबन फरवरी में ये जजमेंट दी थी। और यही जजमेंट जो है वो जस्टिस काजी फैज़ ईसा के खिलाफ प्रॉब्लमेटिक भी साबित हुई। काजी फैज़ ईसा ने ये जजमेंट तो दे दी, लेकिन इसके प्रिकॉशंस बहुत ज़्यादा सख्त आए और उनको जो है वो सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी, मसाइल देखने पड़े, दुख बर्दाश्त करने पड़े और उनके खिलाफ प्रोपेगंडा शुरू हुआ। सिर्फ ये नहीं बल्कि उनको सुप्रीम कोर्ट से बेदखल करने के लिए यही जो जजमेंट थी फैज़ाबाद धरना केस जिसे आप कहते हैं, यही वजह बनी थी। क्योंकि इसमें जैसे मैंने कहा कि तहरीक इंसाफ और MQM जो है वो इसमें मेन जो है वो दरख्वास्त गुजार है नज़रसानी में। और उनका ये मुद्दा था कि इसमें हमारे मुतल्लिक जो ऑब्ज़र्वेशन है वो ऑब्ज़र्वेशन पे नज़रसानी की जाए। क्योंकि जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जब ये धरना दिया गया था TLP की जानिब से ये धरना दिया गया था फैज़ाबाद में, और वो सारे मनाज़र आपके सामने है जब उस वक्त के जो है वो DG साहब ने और ये सारे पैसे भी तकसीम की और धरने वालों को वापस भेजा। तो उस दौरान के मामलात अगर आप देखें तो इस धरने का जो एपिसोड था पूरा का पूरा सेटिन का, ये बिल्कुल मुस्तार लिया गया था जो MQM जो तहरीक इंसाफ ने धरना दिया था PMLN की हुकूमत में, जब परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का केस चल रहा था और उस टाइम की बात है। और फिर उससे पहले जो है वो कराची के अंदर मुशर्रफ दौर के अंदर जो MQM ने खून की होली खेली और वकला का कत्लेआम किया गया था। तो इन दोनों चीज़ों को जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने अपने इस धरना केस के अंदर उन दोनों को जो है बड़ा डिटेल के साथ डिस्कस किया और ऐसी ऑब्जर्वेशन दी कि बाई डिफ़ॉल्ट जो है ये उसी तरीके से जो है ये धरना भी स्टेज किया गया है जैसे पहले तहरीक इंसाफ और दूसरी जो थी अपनी तहरुल कादरी का जो धरना था, उन दोनों को जो किया गया। और फिर उससे पहले जो MQM ने कराची में जिस तरीके से अदलिया बहाली के दौरान जो वकला के साथ किया था और कत्लेआम और सारा कुछ हुआ, ये सारी की सारी तरतीब जो है उन्होंने इस अपनी फैज़ाबाद धरना केस में जो है इस ऑब्जर्वेशंस दी। और इसके साथ साथ फैज़ाबाद धरना केस में एजेंसीज़ के ख़िलाफ़ भी बहुत सख्त ऑब्जर्वेशन दी गई हैं। मिलिट्री इंटेलिजेंस और ISI से मुतल्लिक भी वाज़ेह तौर के ऊपर कहा गया है कि असगर खान केस में जब ये तय हो चुका और सुप्रीम कोर्ट तय कर चुकी कि अब ये इन एजेंसियों ने जो है कोई पोलिटिकल मनूवरिंग नहीं करनी, किसी एक पार्टी को ये एजेंसियों को जेब नहीं देता, वो किसी एक पार्टी को या किसी एक मखसूस ग्रुप को या किसी एक मजहबी जत्थे को जो है वो सपोर्ट करें। उनके ये मैंडेट भी नहीं है, उनका मैंडेट जो है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी है। और इस हवाले से वाज़ेह तौर के ऊपर अहकाम दिए गए थे। और फिर ये कि जिन्होंने विद इन आर्मी जिन्होंने सपोर्ट किया इस धरने को और इन सारी उसको, तो वो अपने आइनी हलफ की जो है वो खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हुए और उसमें 17 डायरेक्शंस दी गई थी और उसमें ये कहा गया था कि हलफ की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब होने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो यूँ ये एक लैंडमार्क जजमेंट है और पाकिस्तान में जो धरने की सियासत है उसका रास्ता बंद करने के लिए ये एक बेहतरीन असूल तय किए गए हैं इस जजमेंट के अंदर। जाया कि हमें ये चाहिए था कि हम इस जजमेंट को जो है वो रहनुमाए असूल बनाते, रहनुमाए असूल लेते और इस तरह की जो डिस्टेबलाइज कर हुकूमत को या सिविलियन गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करने की जो अटैम्प्ट्स होती हैं प्रोटेस्ट के ज़रिए, इन धरनों के ज़रिए, उसको जो है हौसला शिकनी करनी चाहिए थी। लेकिन हम जो है या हमारे इदारे जो है वो उल्टा चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के पीछे ही पड़ गए। लेकिन उसमें मेन चीज़ ये है, जैसे मैंने कहा कि MQM और तहरीक इंसाफ आ गई सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी में कि इस मामले पर नज़रसानी की जाए। लेकिन फिर
بعد میں آپ نے بھی دیکھا کہ جب یہ اقتدار میں آئے ایم کیو ایم بھی اور تحریک انصاف بھی، اور وزیر قانون فروغ نسیم چونکہ ایم کیو ایم سے لیے گئے تھے، ایم کیو ایم کے وزیر تھے، اور ایم کیو ایم جو ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد میں تھی، تو پھر جب وزیر قانون ایم کیو ایم کا تھا تو صاحب ذرا یہ ساری وزن انہی کے کندھوں پہ پڑا کہ اب قاضی صاحب نے جو ہے یہ ججمنٹ دی ہے تو اب ہم کیا کرنا چاہیے. تو نہ جانے ان کے ذہنوں میں کیا آیا، یا شاید کہیں سے پیچھے سے اس ٹائم کے اسٹیبلشمنٹ نے بھی انہیں شے ضرور دی ہوگی کہ بھئی، کیونکہ وہ جنرل فیض تھے اس ٹائم، انہوں نے ضرور شے دی کہ بھئی اب قاضی صاحب کو ہی راستے سے ہٹا دیا جائے، کیونکہ اگر یہ چیف جسٹس بن گئے تو پھر ہمارے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک چیزیں ہوں گی. لیکن اس ٹائم ایک ڈیزائن بھی کر دیا گیا تھا کہ جنرل فیض جو ہے وہ آرمی چیف بنیں گے اور عمران خان نیکسٹ ٹینور کے لیے بھی وزیر اعظم بنیں گے. لیکن یہ تو ہماری پولیٹیکل جو سٹیک ہولڈر تھے، آصف علی زرداری ہو گئے، پی ڈی ایم ہو گئی، اور یہ انہوں نے پھر یہ پورے کی پوری گیم جو ہے وہ مطلب اس کو الٹ دیا. ٹھیک ہے، ان کی یہ خواہشات پوری نہ ہو سکی. لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ حکومت میں آئے تو انہوں نے جو ہے وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف تو پہلے پراپیگنڈا کیا، ان کے خلاف ان کی کردار کشی کی گئی، اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے جو کیا وہ صدارتی ریفرنس لے گئے، اور ایک جھوٹ اور بدنیتی پہ ریفرنس دائر کیا گیا، اور پھر اس ریفرنس کو جو ہے ہماری سپریم کورٹ کے اس وقت کی جو رجیم تھی، اب تو چلے گئے عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے اس ریفرنس کو نہ صرف انٹرٹین کیا بلکہ وہ بھی حکومت کی ہم نوائی میں چلے گئے، اور جس کی وجہ سے پھر سپریم کورٹ بھی تقسیم ہو گئی، اور ایون کہ معاملہ پھر سپریم جوڈیشل کونسل سے ہوتے ہوئے اوپن کورٹ میں پہنچا، کیونکہ قاضی فیض عیسیٰ نے سپریم جوڈیشل کونسل پر عدم اعتماد کا اظہار کیا اور کہا کہ میرا کیس جو ہے وہ اوپن کورٹ میں سنا جائے. تو اوپن کورٹ میں سنا گیا، اور اوپن کورٹ میں پھر استدعا سے بھی بڑھ کے معاملات جو ہیں وہ ایف بی آر کو بھیج دیے گئے، اور آپ کے سامنے ہیں وہ ساری چیزیں، جس طریقے سے قاضی فیض عیسیٰ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ نے اپنی دیکھے، اور آپ اس ساری چیزوں سے گواہ ہیں. ہوا پھر یوں کہ قاضی صاحب جو لارجر فل کورٹ بینچ بنتا ہے تو اس میں قاضی صاحب سروائیو کر جاتے ہیں، لیکن قاضی صاحب نے بطور جج ہونے کے باوجود بطور وکیل اس میں وکیل پیش ہوئے، اور انہوں نے اپنے آرگیومنٹس خود کیے، اور اس ٹائم بھی انہوں نے کہا کہ مجھے سزا دی جا رہی ہے فیض آباد دھرنا کیس کی وجہ سے. تو یہی وہ فیض آباد دھرنا کیس ہے. بہرحال جو قدرت کو منظور ہوتا ہے پھر وہ تو ہو کے ہی رہتا ہے، اور بعض اوقات بسا اوقات ہم نے دیکھا کہ قدرت جو فیصلہ کر چکی ہوتی ہے پھر قدرت اس فیصلے کو جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے بسا اوقات قدرت بھی پاپڑ بیلتی ہے. اور میں اس پہ بالکل قائل ہوں کہ قاضی فیض عیسیٰ کو چیف جسٹس بنانے کے لیے قدرت نے جو ہے وہ پاپڑ بیلے، اور آج قاضی صاحب جو ہے ماشاءاللہ چیف جسٹس آف پاکستان کے منصب پر جو ہے وہ فیض ہو چکے ہیں. لیکن اس کے بعد انہوں نے پچھلے گزشتہ دنوں جو ہے وہ ایک پاکستان بار کونسل کی جب میٹنگ ہوئی قاضی صاحب کے ساتھ، ایک مشاورت تھی، کنسلٹیشن تھی بینچز کی تشکیل سے متعلق، تو وہاں پہ ایک وکیل عابد ساکی جو ہے وائس چیئرمین رہے کہ پاکستان بار کونسل کے سابق وائس چیئرمین، انہوں نے کہا کہ فیض آباد دھرنا کیس تو آپ سماعت کے لیے مقرر کریں. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اس کو اب سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. تو فیض آباد دھرنا کیس میں کی پریکاشنز بھی بہت زیادہ سخت ہوں گی، اور اس میں امپلیمنٹیشنز میں بہت سارے افسران تو جا سکتے ہیں، لیکن یہ ایم کیو ایم اور تحریک انصاف کے لیے بھی بہت الارمنگ ہوگا. اور پھر اس سے بڑھ کے جو ہم صورتحال کو دیکھ رہے ہیں کہ جو ادارے ہیں ان کی جو پولیٹیکل جو مداخلت ہے اس کو بھی بند کرنے کا شاید اس سے کہیں نہ کہیں کوئی راستہ ملے، کیونکہ خود آئی ایس آئی کی جانب سے بھی اس معاملے پہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ جو اس فیض آباد دھرنا کیس کے اندر فوج سے متعلق اور آئی ایس آئی سے متعلق جو آبزرویشن دی گئی ہیں وہ آبزرویشن جو ہے وہ ان پہ نظرثانی کی جائے، اور ہماری پولیٹیکل جو کہا گیا کہ ہم پولیٹیکل مینوورنگ کرتے ہیں یا ہماری پولیٹیکل انفلوئنس کرتے ہیں تو اس میں ابہام ہے، یہ مبہم چیزیں ہیں، اور انہوں نے کہا ہماری پولیٹیکل انفلوئنس نہیں ہے تو اس وجہ سے اس پہ نظرثانی کی جائے. تو اب جو ہے وہ نظرثانی کا معاملہ 28 ستمبر کو لگا دیا گیا، اور یہ بڑا اہم معاملہ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کون کون اس معاملے میں آتا ہے اور کس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. تو اسی وجہ سے فیض آباد دھرنا کیس کے جو ہے وہ پاکستان کی مستقبل کی سیاست پر انمٹ جو ہے وہ اثرات مرتب ہوں گے،
اور اگر قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے جیسے بینچ بنایا اور اب اس کی سماعت کریں گے تو جب معاملات مزید آگے بڑھیں گے تو ہم آپ کو آگاہ کریں گے. تب تک جڑے رہیے. طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. اجازت دیں. اللہ حافظ.